নিশ্চয় করে ভাই নারে ভট্ট নারে ভট্ট ইয়া আল্লাহ ইয়া রাসূল আগলি বারি আগলি বারি আগলি বারি خیرات کو غلامی سے آزاد کر جوانوں کو پیروں کا استاد کر ساتھیوں آج ہم بلوچستان کے شہر کوئٹہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی یوم تاسیس منا رہے ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس پارٹی کی بنیاد رکھی تو قائد عوام نے ملک میں ایک نیا طرز سیاست متعارف کروا قائد عوام نے سیاست کو ڈرائنگ روم سے نکال کے عوام کے سیاست شروع کر دی آپ کو معلوم ہے کہ جب قائد عوام نے اس پارٹی کی